السلام علیکم ویورز، آج میں آپ کو لے کے آیا ہوں اسکاٹش پاور رینیویبل کول کلب میں، اور یہاں سے آپ کو آج کلوز جو ہے وہ ونڈ پاور دکھائیں گے، برطانیہ میں کیسے ونڈ پاور کے ذریعے بجلی پیدا کی جاتی ہے۔ آپ برطانیہ جب بھی آئیں تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کو ہر جگہ پہ ونڈ ملز جو ہیں نظر آئیں گی، تو اس جگہ سے تھوڑا قریب سے ہمیں ویو کرنے کا موقع ملا ہے، تو آئیں چلیں دیکھتے ہیں۔ ہاں، کافی تیز ہے یہاں پہ، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ونڈ ٹربائن یہاں پہ لگی ہوئی ہے، اور یہ اس وقت سب سے چیپ وے ہے الیکٹریسٹی پیدا کرنے کا۔ آج بہت ہی یہ قریب سے ونڈ مل کو دیکھنے کا موقع ملا ہے۔ خوبصورت حسین وادی ہے یہ، ہمارے یہاں پاکستان میں بھی کراچی میں یہ ونڈ ملز لگائی گئی ہیں بجلی پیدا کرنے کے لیے۔ یہ بہت ہی نیٹ اینڈ کلین انوائرمنٹ کے لیے بھی اچھا ذریعہ ہے بجلی پیدا کرنے کا۔ صرف اس کے جو منفی پوائنٹ ہیں وہ یہ ہے کہ اس کی جو آواز ہے وہ قریب جو آبادی ہے اس کو ڈسٹرب کرتی ہے، تو آپ تھوڑی سی آواز شاید میں سن سکتا ہوں، کوشش کریں گے کہ آپ کو بھی۔ یہ آپ کو قریب سے ویو کروا دیتے ہیں اس کا، برطانیہ کا بیل بھی دکھا دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ اور بھی بیل ہے اس سائڈ پہ، جی ویورز ہمارے آگے راستے میں جو ہے وہ بل کھڑا ہے، انٹرنیٹ پہ بھی کچھ ایسی ویڈیو چلی ہوئی ہیں، مجھے تھوڑا سا جو ہے وہ گھبراہٹ ہو رہی ہے آگے جانے کے لیے، تو امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، ویڈیو لائک کر لیجیے گا، اللہ حافظ۔